آج عبدالعزیز صاحب نے پریس کانفرنس رکھا ہے اور آج ہمارے ساتھ ہیں، تو یہ جاننے کی کوشش ہم کرتے ہیں کہ یہ پریس کانفرنس کیا مقصد سے رکھا گیا. سر یہ بتائیے کہ یہ جو پریس کانفرنس ہے یہ آپ اپنے طرف سے رکھے ہیں یا آپ کو اس کی اجازت دی گئی کانگریس پارٹی سے کرنے کی؟ سر میں جنرل سیکرٹری ہوں کانگریس کرناٹکا پردیش کانگریس کمیٹی کا. مجھے یہ حق ہے کہ کہیں بھی میں اپنا مدعا رکھ سکوں یا پریس کانفرنس رکھوں، اسے مجھے کوئی رکاوٹ کانگریس سے آنے والی نہیں ہے. اور جب مقصد جو ہے اس کانفرنس رکھنے کا، آپ کو پتا ہے کہ یہ 17 جو ایم ایل اے کانگریس کے ایم ایل اے اس پہ جی ڈی ایس کے ایم ایل اے کو جو ڈسکوالیفائڈ کیا گیا، اس کے بعد بائی الیکشن زمینی الیکشن کا چانسز بہت ہے اور وہ الیکشن آنے والے ہیں، بہت جلدی آنے والے ہیں الیکشن. تو اس سلسلے میں میں بھی ایک اسٹرانگ امیدوار ہوں اس شیواجی نگر کا، اسی لیے میں اس کانفرنس کو آج بلایا تاکہ پریس کو معلوم پڑے، ہائی کمانڈ کو معلوم پڑے اور کے پی سی سی کو معلوم پڑے کہ میں بیسکلی سر کانگریس کے اوپر انڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی پریشر ڈالنے کے لیے آپ نے پریس کانفرنس کیا. پریشر ڈالنے کا مطلب یہ نہیں کہ میرے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے اس ناانصافی کو آپ لوگ جو ہے پریس والے بڑے اچھی طریقے سے آپ ہائی لائٹ کر سکتے ہو، آپ اچھی طرح سے وہاں پر میرا مدعا پہنچا سکتے ہو، میرا ایشو وہاں جو ہے پہنچا سکتے ہو. اس لیے میں پریس کرنے کے لیے نہیں بلایا، میرے ہمدردی کرنے کے لیے بلایا. اور میں جو ہوں مجھے ناانصافی ہوئی کانگریس سے، اس کے لیے آپ کو بلایا. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ راہل گاندھی کے جانے کے بعد جو ینگ کانگریس تھی وہ ہٹ کے سونیا گاندھی سے آنے سے آپ لوگوں جو سینئر لوگ ہیں ان کو فائدہ ہوگا؟ ہوا کیا ہے، جہاں تک تعلق ہے ہائی کمانڈ کا، میں زیادہ تر ہائی کمانڈ لوگوں کا سیدھا جانتا ہوں، سونیا گاندھی سے تعلقات ہے، راجیو جی سے تھے تعلقات. یہ راہل گاندھی آنے کے بعد تھوڑا سا سینئر لیڈروں کو تھوڑا نگلیکٹ کیا گیا ہے، بڑے بڑے لیڈروں کو نگلیکٹ کرنے گیا، اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا کہ سینئر لیڈروں کے لیے سے کیا ہماری حالت ہوئی ہے یہاں کانگریس کی. 28 سیٹ کے اندر ایک سیٹ ہم بچا سکے یہاں پر، وہ بھی وہ ڈی کے شمار کے بھائی کا. لیکن ایسا اب کیا ہوا کہ سینئر لوگوں کو چھوڑ کر اگر آپ صرف ینگ نوجوان ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس دیش کو سنبھالنا ہے تو نوجوان کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ساری باغ دوڑ تم نوجوان کے ہاتھ میں دو، کیونکہ سینئر لیڈروں کے پاس جو ان کے پاس آئیڈیا رہتے ہیں، ان کے پاس آئیڈیالوجی رہتی ہے، وہ بہت کام آتی ہے. ایسے لوگوں سینئر لوگوں کو نگلیکٹ کرنے سے کانگریس کو تھوڑا سا نقصان ہوا، وہ میں سمجھتا ہوں اس چیز کو. لیکن شیواجی نگر میں یہ بات ہے سر کہ شیواجی نگر میں کیا پرابلم کیا ہے؟ اتنے سال سے روشن بیگ صاحب یہاں تھے، انہوں نے کیا کیا ہے؟ گورنمنٹ اسکول جو ہیں ان کے خاصہ حال ہیں. تو آپ نے کچھ سروے کیا ہے کہ اگر آپ کو ٹکٹ ملتا ہے اور جیتتے ہیں تو شیواجی نگر کے لیے آپ کیا کر پائیں گے؟ سر شیواجی نگر ایک ایسا اسمبلی کانسٹیٹیوسی ہے جو سارے کرناٹک میں مانا جاتا ہے، اور شیواجی نگر کے اندر جو بھی ہوتا ہے شیواجی نگر کے اندر تو سارے کرناٹک میں نیوز اس کی جاتی ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بنسبت شیواجی نگر کے اور تم کانسٹیٹیوسی دیکھو جہاں پر ایم ایل اے منسٹر رہ چکے ہیں، جیسا ملیشورم ہے، وسن گوڑی ہے، کتنا خوبصورت، کتنا وہ لوگ بناتے ہیں، فنڈ لاتے ہیں، اس کے گورنمنٹ کا فنڈ لا کے بناتے ہیں. ایسے ہمارے جو سابق وزیر اور سابق ایم ایل اے رہ چکے انہوں نے وہ کام کرنے میں نا سفل رہے ہیں. چاہے دیکھیے آپ ہر شیواجی نگر کی گلیاں جا کے دیکھیے، کوئی گلی ٹھیک نہیں ہے، سارے نالے پانی بہتا ہے، بدبو آتی ہے شیواجی نگر کے اندر ہر جگہ، کوئی چیز ٹھیک سے نہیں. اگر چاہتے تو بہت کچھ کر سکتے تھے، کیونکہ ہمیشہ ہر چیف منسٹر کے قریب رہ چکے ہیں وہ، چاہے وہ رام کرشن ہیگڑے رہنے دو، چاہے وہ تو تمہارا سدھرامیا صاحب رہنے دو یا ایس ایم کرشنا صاحب رہنے دو، سب کے قریب قریب رہنے والے میں سے ہیں وہ. لیکن انہوں نے وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا، وہ اتنا کام نہیں کر سکے. میں شکایت نہیں کرتا، کر سکتے تھے وہ، نہیں کرے. اگر رسل مارکیٹ میں آپ جا کے دیکھیے بدبو کسی آتی ہے، وہ ان کا کرنا ہی تھی. اور انہوں نے جو کار ہر جگہ جگہ جس گلی میں آپ جائیے ڈھیر امبار لگے رہتے ہیں کچرے کے، اس کے اوپر دھیان ان کا نہیں جاتا ہے. اور صرف وہ کیا ہے، بڑے بڑے مشاعرے کرانا اور بڑے بڑے فلم اسٹاروں کو بلانا، الیکشن کے پہلے بلا کے ہار ڈالنا، کریکر بجانا، شیواجی نگر کے اندر لوگوں کو جمع کر کے ایک فلم بڑے فلم اسٹار کو لانا، یہی کام کرنے سے کوئی بھلا نہیں ہوتا. لیکن سر ایک زمانے میں تھی آپ کی ان کی ریلیشن بڑی اچھی تھی. ہاں تو ریلیشن کا تو الگ، ریلیشن آج بھی اچھا ہے، پالیٹیکل ڈفرینس ہوتی ہے، ریلیشن الگ ہوتا ہے. باپ بیٹا ایک پارٹی میں رہتا ہے، ایک باپ الگ پارٹی میں رہتا ہے، بیٹا الگ پارٹی میں رہتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ریلیشن خراب نہیں. آج اسلام دعا ہے، لیکن میں کیا چاہتا ہوں کہ جو کرنا چاہیے تھا، جو تمہارے کو کانگریس نے تمہارے کو اس کا حق دیا اور آپ کو اس کا موقع
ملا, آپ کرنے میں ناکام ہوئے, اس لیے بولتا ہوں کہ یہ کرنا چاہیے تھا. تو میں یہ بولتا ہوں کہ جب وہ پاور میں تھے اور آپ کا ریلیشن ان کے ساتھ اچھا تھا, تو اس وقت آپ لوگ کیوں نہیں پوائنٹ اٹھاتے ہیں کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں؟ کئی بار میں نے یہ اٹھایا ہے, جب اٹھاتا ہوں اس کو اس کا, تو جب سے کبھی ان کے ساتھ جو ہے زیادہ تر مسل پاور لوگ زیادہ رہتے ہیں, یہ مسل پاور کی وجہ سے آدمی کو, ہر آدمی ڈرتا ہے مسل پاور بولے تو, کیوں بھائی کنٹروورسی میں جانا, بلکہ ہر آدمی دور رہتا ہے. کئی محفل میں کئی جگہ میں یہ اٹھایا ہوں, اور سوائے نے کے اندر بے باک جب منسٹر تھے, یہ جنتا دل کے بے باک کہا ہوں میں یہ بات کہ بھائی آپ دیکھیے سوائے کا حالت کیا, یہ منسٹر ہے ایسے آدمی کی کیا ضرورت ہے, جو آدمی اپنا کچھ کام نہیں کرتا ایسے آدمی کا کیا ضرورت ہے, بلکہ میں وہاں پہ کھلے عام میں سوائے نگر میں اسپیچ کیا ہوں. سر آپ کو سیٹ کیوں؟ بھائی میں کانگریس کا کاری کرتا ہوں, پرانا کانگریسی ہوں, 42 سال سے میں کانگریس میں کام کر رہا ہوں, شیواجی نگر کے اندر سے میں اپنا کیریکٹر میری یہ چالو کیا ہوں میرا کام یہاں سے, تو میں کیوں نہیں مانگوں, میرا حق جانا بنتا ہے, اور میں جنرل سیکرٹری ہوں کانگریس کا, تو کانگریس سے میں وفادار ہوں میں کانگریس کا. آپ کے ساتھ کون کون سے ہیں؟ آپ دو ابھی آپ سر بول رہے تھے کہ 2 لاکھ کانسٹیٹیوئنسی ہیں, اور پچھلے 40 سال سے کوئی اقلیت کا لیڈر ادھر کام نہیں کیا, تو آپ سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے اور آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ سر آپ سارے آرگنائزیشن میرے ساتھ ہیں, آپ کو تو معلوم ہے کہ الیکشن کے بعد کوئی آرگنائزیشن سامنے آنا نہیں چاہتے, کوئی پارٹی سے ان کا آئیڈینٹیفیکیشن نہیں چاہتے, لیکن اندرونی ہماری بات کیا ہوئی, عزیز صاحب آپ آئیے, آپ جذبات, آپ کام کرنے کی طاقت رکھتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کام کیسا لینا ہے لوگوں سے, بیوروکریٹ سے کیسا کام لینا ہے آپ کو معلوم ہے, ایسے شخصیت کی ہم کو ضرورت ہے, بلکہ سارے آرگنائزیشن سے میرے ساتھ ہیں میں کام. لیکن شیواجی نگر میں بنا پیسے کے آپ الیکشن نہیں جیت سکتے, تو اس کی تیاری یہ آپ لوگ بول رہے ہیں, میرے لیے جہاں تک میرا سوال ہے پیسہ لوگ میرے سے مانگیں گے نہیں, کہ میری وفاداری کانگریس سے ہے, لوگ میرے سے بہت اچھی طرح واقف ہے, اور وہ خود بولتے ہیں کہ بھائی ایسا آپ جیسے وفادار آنا چاہیے, کیونکہ میں کبھی پیسہ کبھی لیا نہیں کوئی چیز, میں ہانیسٹ آدمی ہوں, ان کو معلوم ہے اگر میں پیسہ دوں اسی ووٹر کو تو میں پھر الیکشن آ کے پھر میں لوٹنا پڑتا. لیکن جنتا کو معلوم ہونا چاہیے نا, کیونکہ جنتا آپ کو نہیں جانتی, آپ کو آرگنائزیشن جانتے ہوں گے, مولانا مفتی جنتی ڈالتے ہوئے, لیکن جنتا کہاں جانتی ہے؟ نہیں ضرور جانتی ہے, آپ جا کے پوچھئے رسلا مارکیٹ میں, عزیز میں عزیز کراٹے کے نام سے مشہور ہوں. اچھا عزیز کراٹے بولے تو ہر کوئی جانتا ہے, آپ ایسا نہیں بولے کہ نہیں جانتا, ہر سوائے نگر میں آپ پوچھے سب جانتے ہیں مجھے, تو پھر میرے لیے کیوں سوال؟ اتنا ایکٹیو نہیں رہے پہلے سے ایکٹیو میں, نہیں آپ کو نہیں معلوم ہے, پتا نہیں آپ کو, لیکن ہر کوئی جانتا ہے میں بہت ایکٹیو ہوں سوائے نگر کے اندر, روشن بریک سے پہلے میں ایکٹیو ہوں, روشن بریک سے پہلے میں ایکٹیو, ہر کوئی جانتا ہے. لیکن آپ ایکٹیو تھے تو پھر آپ کو اتنے دنوں تک ٹکٹ کیوں نہیں دیا؟ وہ آپ کو بتایا رہا میں کہ بھائی ہائی کمانڈ کے اندر جا کے یہ لوگ, ہائی کمانڈ کو ریالٹی گرانڈ ریالٹی معلوم نہیں رہتی, یہ ہائی کمانڈ کے ساتھ اچھے رہتے ہیں لوگ, وہ ان کا جو ہوتا ہے جو اس کو چاہتے ہیں وہ لوگ وہاں جانا جانا, ان کا آنا جانا جانا رہتا ہے زیادہ تر, ان کے تعلقات سے ان کو گراؤنڈ ریالٹی نہیں معلوم رہتی, تو وہاں سے ٹکٹ لے کے آتے ہیں لوگ. اس کا مطلب یہ کہ اتنے دن سے کانگریس غلط کینڈیڈیٹ کو سیٹ دے رہی ہے؟ ایسا نہیں ہے, ایسا سیٹ نہیں دے رہے, کیسا سیٹ یہ, کیونکہ ہائی کمانڈ کو پتا نہیں گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے, اور آپ جیسے ایماندار کام کرنے والوں کو سیٹ نہیں دی, تو اس کا مطلب ڈائریکٹلی یہ ہوتا ہے کہ کانگریس ہائی کمانڈ اب تک جس کو بھی دے آ رہی ہے سیٹ وہ غلط آدمی کو دے رہی ہے. جی برابر, اب ان کو معلوم پڑا ہے, اب میں نے راہل سے بات کی بھائی, تو راہل جی نے کیا کیا, نہیں کاریہ کرتا ہوں اس مرتبہ میں دوں گا, میں بولا سر ہمارے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی, کاریہ کرتاؤں کے ساتھ ناانصافی ہوئی, کئی لوگ آئی ایس آفیسر سے ریٹائر ہو کے, پولیس گورنمنٹ سے ریٹائر ہو کے آگے ٹکٹ لے رہے ہیں, سر جو کاریہ کرتا زندگی بھر اپنا زندگی لگایا 40-50 سال سے جو کام کر رہے ہیں کانگریس, ان کو ٹکٹ نہیں ملا جا رہا, اسی لیے کانگریس کے جو ہے حالات ایسے حالات ہو رہی ہے کانگریس کی, کہ کانگریس ورکر کو جو ہے نگلیکٹ کیا جا رہا ہے سر. تو راہل گاندھی کے ساتھ میری بات چیت ہے, راہل جی نے بولا ہے نہیں اس مرتبہ ایسا نہیں ہوگا, اس مرتبہ صرف کانگریس ورکروں کو جو جڑے ہوئے ہیں سنگٹھن سے ان کو ٹکٹ دیا جائے گا. اگر آپ کو ٹکٹ نہیں دیا گیا اور دوسری پارٹی جیسا جنتا دل بی ایس پی آپ کو دعوت دے تو ادھر کیا جائیں گے آپ؟ نہیں میں نہیں جاؤں گا, میں کانگریسی آدمی ہوں, پہلا پرانا کانگریسی ہوں, میں کسی پارٹی سے مجھے تعلق نہیں, میں جاتا نہیں کسی. آپ بول رہے ہیں ٹکٹ اگر نہیں دیے تو آپ انڈیپینڈنٹ کھڑیں گے, مگر آپ انڈیپینڈنٹ کھڑنے سے بی جے پی کو فائدہ ہوگا؟ میں اس طرف سوچ رہا نہیں, میں میرا سوچ رہا ہوں, کیوں کہ کانگریس کا وفادار رہا ہوں, ہانیسٹ کانگریس رہا ہوں, تو میں کانگریس میرے بارے میں کیوں نہیں سوچ رہی, پھر میں کانگریس کے بارے میں کیوں سوچ رہا جب کانگریس مجھے میری نہیں سوچ رہی. 100% امید ہے مجھے ٹکٹ ملیں گے اگر بی جے پی کا فائدہ ہوگا. سر اگر کوئی تنظیم, نہیں ایسا نہیں ہوگا, بول رہی ہے آپ کو کہ تنظیموں آپ کو بٹھا دیں گے, بولیں گے عزیز بھائی
आप मत खड़ो, आप खड़ने से बीजेपी आ जाएगी, तो आप क्या करेंगे? इस मरतबा होने वाला नहीं, किसी के बाद में सुनूंगा नहीं, किसी के बाद में मानूंगा नहीं। इस मरतबा मुझे उम्मीद है अगर कांग्रेस मुझे टिकट दे रही है, ऐसे अगर कांग्रेस मुझे टिकट दे तो कांग्रेस को फायदा है कि उनको क्या, उनका एक मैसेज जाएगा कि एक वर्कर को टिकट दिया गया है और हॉनेस्ट वर्कर को टिकट दिया गया है, और जीतने से उनको कांग्रेस को फायदा है। अगर नहीं देने से मैं इंडिपेंडेंट खड़ा तो मैं इंडिपेंडेंट जीत के आने के मेरे अमकान है। आजकल उलमा इकराम और मुफ्तियों का बात नहीं सुन रहे हैं लोग, पब्लिक, और एक तंजीम भी है जो फतवा देती है कि इनको दो उनको दो वोट। अगर आप इंडिपेंडेंट खड़े, आपको सपोर्ट नहीं मिला, तो आपकी वजह से कांग्रेस भी हारेगी, दूसरे सेक्युलर पार्टी हारेगी और बीजेपी आएगी, तो इससे आपको एक दाग पड़ जाएगा कि अजीज भाई की तरफ से बीजेपी आई। तो कांग्रेस को भी मालूम पड़ना चाहिए ना कि मेरी पावर क्या, मेरी ताकत क्या है, बल्कि कितने दिन तक मैं खामोश रहूं भाई, कितने दिन मैं बैठूं। कांग्रेस को भी पता चलना है कि अजीज क्या है, क्या इनकी ताकत है, क्या है, वो चलना चाहिए, कब तक मैं वेट करूं भाई। तो आपने कुछ अभी तक एक ब्लूप्रिंट बनाया है शिवाजी नगर के लिए, अगर मैं जीता, अगर मैं इलेक्शन लड़ता हूं तो मैं क्या क्या करूंगा, दो चार पॉइंट? वो जो इलेक्शन का जब आएगा ना, तो रोड्स बराबर नहीं है शिवानगर के अंदर, नाले जो बराबर नहीं है शिवानगर के अंदर, ये मार्केट की जो हालत, पूरे बेंगलोर का यही हाल है सर, नाले ना वो नहीं, उसके अंदर अभी कॉलेजेस ठीक नहीं है इसके अंदर शिवानगर में, क्योंकि आज जो है तालीम का ज़माना है, तालीम अगर ना हो तो कुछ भी नहीं कर सकते। हमारे बच्चे जो है खाली ऑटो ड्राइवर चला लेके, मैकेनिक काम करके, इलेक्ट्रिशियन काम करके रहे, उनके लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाना है, कोई इंस्टीट्यूट बनाना है, उनके लिए कोई अच्छे कॉलेजेस बनाना है। ये मेरा मंशा है कि मुस्लिम बच्चे शिवानगर के जो बच्चे हैं वो तालीम याफ्ता हो और फॉरेन कंट्री में जाके अपना काम करें और पूरे कुंबे को संभालें, क्योंकि एक ज़माना एक था घर का जो बड़ा होता था पूरी फैमिली को संभालता था, आज जमाना यह है कि सारे कुंबे, सारे फैमिली के लोग जाके काम करने से भी एक फैमिली संभल नहीं पा रही है। तो इसकी वजह यह है कि लोग को काम नहीं मिल रहे हैं, और ये जो छोटे छोटे कारोबार करें उससे कुछ उन्हें आज जमाने में होने वाला नहीं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि एजुकेटेड बनने से इंसान जो है फॉरेन कंट्री में जाके अगर काम करेगा तो उसको 2-3 लाख रुपये दरमा मिलेगी, तो वो दरमा जो है पूरी फैमिली को लेके चलने का ये मेरा मंशा है। तो ठीक है, आप टिकट के लिए कोशिश कीजिए, जब आपको टिकट मिलेगा तो फिर इंशाल्लाह आपसे बात करेंगे कि आप क्या करेंगे अगर आपको टिकट मिलता है शिवाजी का। तो आप उसके लिए आप क्या कोशिश कर रहे हैं मुझे वो बताइए, पहले आप कमिटमेंट देंगे, कमिटमेंट ब्लूप्रिंट मैं ये बना रहा हूँ। देखिए, आप टिकट मिलने से पहले आपको ब्लूप्रिंट देना पड़ेगा कि मैं जीत गया तो शिवाजी नगर में ये 5 चीज करूंगा, ये कमिटमेंट आपको। ये जो इलेक्शन का अनाउंस होने दो, मैं ब्लूप्रिंट आपको दूंगा। वो अगर आप इलेक्शन या बाईपोल भी होगा या बाईपोल होगा, मिडटर्म भी होगा, मिडटर्म भी होगा, तो अभी से आप एक आठ कॉन्स्टिट्यूएंट, अभी आज ही आपने बुलाया, अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला के बाद आपने की है, तो ब्लूप्रिंट भी तैयार होगा, आपके सामने आ जाएगा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।